हेलो एवरीवन, दिस इज़ सर तौहीद एंड आज हम बात करेंगे वॉइसेस के बारे में। इससे पहले मैं इंग्लिश में इस लेक्चर को रिकॉर्ड कर चुका हूँ, बट आज हम उर्दू में इसको समझने की बात करेंगे। जो बच्चे उर्दू नहीं इंग्लिश नहीं समझ पाते, उनके लिए बेहतर है कि वो अब उर्दू में इसको अच्छी तरह समझ लें। वॉइसेस की डेफिनेशन की बात की जाए तो वो ये है कि वॉइसेस रेफर्स टू द अरेंजमेंट ऑफ वर्ड्स अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट। इसका मतलब ये है कि वॉइसेस जो होते हैं बेसिकली तरतीब के नाम हैं। वॉइसेस क्या होती है? तरतीब होती है अल्फाजों की अकॉर्डिंग टू दी रिक्वायरमेंट, ज़रूरत के मुताबिक। यानी कि ज़रूरत के मुताबिक हम अक्सर तरतीब को बदलते हैं जुमलों की। अब जुमलों की तरतीब क्या होती है? आपको पता है कि शुरू से पढ़ते आ रहे हैं कि शुरुआत में आता है सब्जेक्ट और आखिर में आता है ऑब्जेक्ट, बीच में हेल्पिंग वर्ब और वर्ब्स आते हैं। तो ये तमाम टेंसेस या तमाम स्ट्रक्चर्स जब आप पढ़ते हैं तो आप यही देखते हैं कि उनमें सबसे पहले सब्जेक्ट आता है और आखिर में ऑब्जेक्ट आता है। यानी काम करने वाला पहले होता है और जिस पे काम किया जाता है वो चीज़ या वो शख्स बाद में उसका ज़िक्र आता है जुमले के आखिर में। लेकिन कभी ऐसा भी होता है कि हमें ज़रूरत पड़ती है ऑब्जेक्ट को शुरू में लाने की। ऐसा क्यों? जब अहमियत ऑब्जेक्ट की ज़्यादा हो सब्जेक्ट से ज़्यादा, तो ऑब्जेक्ट को पहले लगाना पड़ता है, और जब सब्जेक्ट की अहमियत ज़्यादा हो तो सब्जेक्ट को पहले लगाना पड़ता है। तो सही तरीका ये होता है जुमले को बनाने का कि जिस चीज़ की ज़्यादा अहमियत है उसे पहले लाएं। आम तौर पे अगर आप बोलते हैं, जैसे कि यहाँ लिखा है, सम टाइम वी गिव मोर इम्पोर्टेंस टू द डूअर एंड द अदर टाइम्स वी गिव मोर स्ट्रेस ऑन द एक्शन। जब हम बात कर रहे होते हैं तो अक्सर हम जोड़ देते हैं काम करने वाले पर, और अक्सर हम जोड़ देते हैं जिस चीज़ पे काम किया जा रहा है या जो काम किया जा रहा है। और बोलते वक्त होता ये है कि हम जब जुमले बोलते हैं तो उनमें से कुछ लफ्ज़ जो इम्पोर्टेंट होते हैं हम उनको ज़्यादा ज़ोर से बोल देते हैं, यानी हम स्ट्रेस देते हैं उन वर्ड्स को, ताकि जो चीज़ ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हम उसको ज़ोर से बोलें ताकि वो वर्ड ज़्यादा क्लियर हो जाए। मिसाल के तौर पे यहाँ पे एक सेंटेंस है, ही एट द केक। यहाँ पे ही पे जोर दिया गया, यानी कि इसको मैं अगर उर्दू में बोलूँ, उसने केक खाया या उसने केक खा लिया, तो यहाँ पे उसने पे ज़ोर है। यानी कि सपोज़ ये तो पता है कि केक खा लिया गया है, लेकिन ये नहीं पता लग रहा किसी को कि किसने खाया है। और मान लें कि मुझे पता लग गया, तो अब जब मैं ये बात बताऊँगा तो मैं ज़्यादा ज़ोर किस पे दे रहा हूँगा? ही के ऊपर, उसके ऊपर, यानी कि उसने केक खाया है। तो इस तरह सब्जेक्ट की बहुत ज़्यादा अहमियत है इस जुमले के अंदर, क्योंकि यहाँ पे उसको ही डिस्कवर किया जा रहा है कि कौन है जिसने ये केक खाया है। जबकि दूसरे सेंटेंस में हम देखें तो यू कैन से ही एट द केक, ही एट द केक। इसमें ज़ोर दिया गया है केक के ऊपर, उसने केक खा लिया है। नाउ लेट्स सपोज खाने के लिए चीज़ें कई सारी थीं, लेकिन बंदा एक ही है वहाँ पर, और अब उसने क्या खाया ये पता लगाना था, तो पता लग गया हमें। सपोज़ मुझे पता लग जाता है कि वहाँ पे केक नहीं है अब, तो मैं जब ये जुमला बोलूँगा कि उसने केक खा लिया, तो यहाँ पे किसकी इम्पोर्टेंस है? केक की इम्पोर्टेंस है। मेरे जुमले का मेन मकसद है ये बताना कि क्या चीज़ खाई गई। ये सभी को पता है कि वो खाई किसने होगी, क्योंकि वहाँ एक ही शख्स था। तो यहाँ सब्जेक्ट की अहमियत नहीं है, बल्कि अहमियत किसकी है? ऑब्जेक्ट की है। तो इस तरह से बोलते में तो हम तरतीब नहीं बदलते, बल्कि ज़ोर दे देते हैं उस लफ्ज़ के ऊपर, उस अल्फाज के ऊपर जो ज़्यादा अहमियत का हामिल हो उस जुमले के अंदर। लेकिन जब लिखते हैं तो हम ऐसा नहीं कर सकते कि हम ज़ोर से किसी बात को बोल पाएँ, आवाज़ ज़्यादा कर पाएँ। तो अगेन वॉइस का मतलब आवाज़ है। जिस तरह हम जुमला बोलते में ज़ोर से वॉइस यूज़ करते हैं, जिस वर्ड को अहमियत देनी है, उसी तरह से अगर हमें लिखना पड़े तो लिखने में ज़ोर देने के लिए हमें वॉइसेस का इस्तेमाल करना है, यानी कि तरतीब का इस्तेमाल करना है कि कौन सी तरतीब यूज़ की जाए जिससे ये पता लगे कि इस जुमले में अहमियत किसको दी गई ज़्यादा, सब्जेक्ट को या ऑब्जेक्ट को।
تو دو طرح کی ترتیبیں ہوتی ہیں، یعنی دو طرح کے وائسز ہوتے ہیں، ایک کو ایکٹیو وائس کہا جاتا ہے، ایک کو پیسیو وائس کہا جاتا ہے۔ When we emphasize on the doer, that is called the active voice. جب کبھی آپ کام کرنے والے پر زیادہ زور دیتے ہیں تو پھر اس کو کہا جاتا ہے ایکٹیو وائس، اس ترتیب کا نام ہے ایکٹیو وائس۔ اور جب کبھی آپ زور دیتے ہیں کام کے اوپر کہ کیا کام کیا گیا یا کس چیز پہ کام کیا گیا، اس پہ زور دیا جاتا ہے، تو یہ جملہ بن جاتا ہے پیسیو وائس۔ اس میں آبجیکٹ کو پہلے لایا جائے گا اور سبجیکٹ کو آخر میں۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں دونوں کی مکمل ترتیب کیا ہوتی ہے۔ تو اگر ہم ایکٹیو کی بات کرتے ہیں، ایکٹیو وائس کی، تو ایز آلریڈی آئی ٹولڈ یو کہ اس میں اہمیت ہوتی ہے کام کرنے والے کی۔ تو سبجیکٹ سب سے پہلے آئے گا، پھر ورب آئے گا، پھر آبجیکٹ آئے گا، یعنی کام کیا کیا اور کس پہ کیا۔ پیسیو وائس کی بات کریں تو اس کی جو ترتیب بنے گی وہ ایسی ہوگی کہ پہلے آبجیکٹ آئے گا، پھر ایک بی فارم کا استعمال کیا جائے گا۔ یہ بی فارم کیا ہوتی ہے یہ میں آپ کو پچھلے شروعات کے لیکچرز میں بتا چکا ہوں، آپ اس کو دوبارہ سے ویڈیو کو واچ کر سکتے ہیں کہ یہ بی فارمز کیا ہوتی ہیں۔ تو یہاں پہ ایک بی فارم ایکسٹرا ایڈ کی جاتی ہے، پھر آتا ہے ورب اور پھر آتا ہے سبجیکٹ دا ڈوور۔ اور یہاں پہ جب سبجیکٹ آخر میں چلا جاتا ہے، جو کہ عموماً شروع میں آنا چاہیے، تو جب آخر میں جاتا ہے تو یہ ہمیشہ بائے کے ساتھ جاتا ہے۔ اس بات کی علامت ہے کہ یہ ٹیمپریری طور پہ پیچھے لایا گیا ہے تاکہ جملہ پیسیو بنایا جا سکے۔ تو یہاں پہ میں نے فارمولے میں لکھا ہوا تو نہیں ہے کہ یہاں پہ سبجیکٹ سے پہلے بائے بھی آئے گا، لیکن آپ یاد رکھیے گا کیونکہ یہ بات ابھی میں اگلے لیکچر میں جب ہم اس کی پریکٹس کریں گے اور رولز دیکھیں گے سارے، تو پھر اس کو میں باقاعدگی سے لکھ کر دکھا دوں گا آپ کو۔ اس کی ایک ترتیب یہ بھی ہو سکتی ہے، کچھ کتابوں میں اگر آپ دیکھیں گے تو اس کی ترتیب ایسی ملے گی کہ سبجیکٹ پلس بی فارم پلس ورب اور پھر پلس آبجیکٹ، یعنی کہ دا ڈوور ہوگا۔ یعنی کہ انہوں نے سبجیکٹ کو شروع میں رکھا ہوا ہے اور آبجیکٹ کو بعد میں رکھا ہوا ہے، اور ان کی نظر میں سبجیکٹ اور آبجیکٹ کی ڈیفینیشن الگ ہے۔ اب سبجیکٹ کی دو ڈیفینیشنز ہوتی ہیں، ایک سبجیکٹ کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ کام کرنے والا سبجیکٹ ہوتا ہے، اور ایک سبجیکٹ کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ جو بھی ورڈ شروع میں آئے گا یا جو بھی چیز کا ذکر ہم شروع میں کرتے ہیں وہی سبجیکٹ ہوتا ہے۔ تو اگر ہم پیسیو وائس بناتے ہیں تو چونکہ آبجیکٹ شروع میں آ جاتا ہے، لیکن جو پہلا ورڈ ہے اس کو اگر سبجیکٹ کہا جائے گا تو اس آبجیکٹ کی جگہ پہ ہم اس کو کیا بولیں گے؟ سبجیکٹ بولیں گے۔ حالانکہ ہم جانتے ہیں کہ وہ ہے کیا؟ آبجیکٹ ہے، کیونکہ وہ کام نہیں کر رہا ہے، لیکن چونکہ جملے کے بالکل شروع میں آ گیا ہے اس لیے اس کو سبجیکٹ بھی کہہ سکتے ہیں۔ اور وہ ورڈ جو بالکل آخر میں جاتا ہے اس کو ویسے تو آبجیکٹ کہا جاتا ہے اگر وہ کام نہیں کر رہا، لیکن اگر وہ کام کر رہا ہے تو اس کو آپ سبجیکٹ بھی کہہ سکتے ہیں اور آبجیکٹ بھی کہہ سکتے ہیں، کیونکہ جو ورڈ سب سے آخر میں آتا ہے اس کو آبجیکٹ کہا جاتا ہے۔ ورب کے بعد والے جملے کو آبجیکٹ کہا جاتا ہے عموماً۔ تو میری نظر میں یہ پہلا والا جو فارمولہ ہے یا پہلی والی ترتیب جو ہے زیادہ بہتر ہے، جس میں آبجیکٹ پہلے آئے گا، پھر بی فارم ہے، پھر ورب ہے، اور پھر ہم سبجیکٹ کا استعمال کرتے ہیں۔ سبجیکٹ مطلب اگین یہاں پہ میں نے بریکٹ میں لکھ دیا ہے دا ڈوور، یعنی کام کرنے والا۔ اس میں کام کرنے والے کو آخر میں ہی بتایا جاتا ہے، تبھی یہ پیسیو وائس کہلاتا ہے۔ اگزامپل دیکھ لیتے ہیں یہاں پر، ہی ایٹ دا کیک۔ یہ سادہ ترتیب ہے، اس میں ہی کو پہلے رکھا گیا ہے اور ہی وہ ہے جس نے کام کیا ہے، ایکشن کو پرفارم کیا ہے۔ کام کیا کیا؟ اس نے کیک کھایا ہے۔ تو کیک کا ذکر بعد میں آیا اور اس کا ذکر پہلے آ گیا، تو اس وجہ سے یہ جملے کی ترتیب جو بنی ہے اس ترتیب کو کہا جائے گا ایکٹیو وائس۔ جبکہ اگر میں کیک کا لفظ پہلے لگاؤں تو یہ جملے کی ترتیب کچھ یوں بنے گی، دا کیک واز ایٹن بائی ہم۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیک شروع میں آ گیا اور ہی کا ذکر آخر میں ہوا ہے، اس وجہ سے یہ ایک پیسیو وائس کہلائے گا۔ اس کے علاوہ جو ترتیب کے علاوہ تبدیلیاں آئی ہیں اس کا ذکر ہم آنے والے لیکچرز میں کریں گے، آنے والے رولز میں کریں گے کہ ایسا کیوں ہوا، اسے آپ تب سمجھ پائیں گے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ لیکچر سمجھ میں آیا ہوگا۔ اگر آ رہا ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور اپنے فرینڈز کے ساتھ شیئر بھی کیجئے۔ جزاک اللہ۔